فجر کی نماز کے بعد آپ نے ناشتہ گزر کرنا ہے، وہاں پر ہم نے ہزاروں آشتان رسول کے لیے ناشتہ کا انتظام کیا ہے، اور رات کو لیٹنے کا بھی سادہ سا انتظام کیا ہے۔ وہاں سے انشاءاللہ تعالی صبح نماز فجر کے بعد ناشتہ کر کے آپ تازہ وضو کر لیں گے، اور 7 بجے نیک آباد پرانی شیو گجرات سے اسلام آباد پر یہ عظیم مارچ رما دعا ہو راستے میں ہزار آب ہو اس میں شرکت کر رہے ہیں، ہر شہر سے ہر گاؤں سے لوگ شرکت کر رہے ہیں۔ مجھے امید ہے کہ پنڈی پہنچنے تک یہ مارچ لاکھوں میں پہنچ جائے گا انشاءاللہ۔ جو ہمارا فیصلہ ہے وہ یہی ہے کہ جب تک ہمارا ہدف پورا نہیں ہوتا، اور وہ ہدف یہ ہے کہ ہالینڈ کی حکومت گستاخانہ قابو پر پابندی لگائے گئے، گستاخانہ آکا شائع کرنے والوں کا گرفتار کریں، امریکہ کی حکومت بھی وہاں سے جو لوگ اس میں حصہ لے رہے ہیں ان سب کو تمام مغربی ممالک روکے ہیں، تمام عیسائی ممالک روکے ہیں، تمام یہود روکے ہیں، اور اگر یہ بھی روکتے ہیں تو پھر ہمارا مطالبہ یہ ہے کہ امت مسلمہ جنگ کا اعلان کرے۔ سفارتی جنگ جو ہے اس کا آغاز کیا جائے اور فوری طور پر سفارتی تعلقات آلینڈ سے منتقل کرے پاکستان، اور پاکستان یہ اقدام اٹھا کے پوری امت مسلمہ کے لیے ایک نمونہ قائم کرے اور ثابت کرے کہ پاکستان اسلام کا قلعہ ہے، اور سفیر کو واپس بھیج دیا جائے، آلینڈ کے سفیر کو اپنا سفیر واپس بلا لیا جائے، سرا حملہ اپنا، اور آئرلینڈ کے سفیر کو صاف صاف کیا کیا جائے کہ جاؤ جا کے اپنے اپنے کو کہو کہ مسلمانوں کی بے آزاری کا سلسلہ بند کرو، ڈیڑھ ارب مسلمانوں پر حملہ روکو، مسلمانوں کے آقا مولا صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف یہ جارحیت بلا جواز بند کرو، اور یہ مسلمانہ طریقے انداز شیطانی بند کرو، اور جب تک آلینڈ کی حکومت اس پر کنٹرول نہ کرے تم نے آلینڈ میں رہنا ہی نہیں آنا۔ ہم نے آج مذاکرات کیے ہیں وزیر اعظم پاکستان میں عمران خان صاحب نے، وزیر مذہب نے ملک کو بھیجا یہاں لاہور میں حضرت امیر المجاہدین کو اپنا پیغام بتانے کے لیے، امیر المجاہدین نے میری ذمہ داری مجھے سونپی، میرے ساتھ تحریک لبیک رسول اللہ کے ناظم اعلی علامہ وحید بھائی تھے، اور ہمارے مرکزی رہنما ڈاکٹر امین تھے، ہم تینوں نے ان سے بات بات کی بات سنی، انہوں نے کہا جی ہم نے قومی اسمبلی میں قرارداد پیش کیا ہے، ہم نے سینٹ میں پیش کیا ہے، ہم نے او آئی سی میں رابطہ کر لیا ہے، ہم نے اپنے تمام سفیروں کو کہہ لیا ہے کہ وہ اپنے اپنے ملکوں میں حکومتوں سے رابطہ کر کے اس کو رکوائیں، اب ہم جو ہے انہیں بھی جا رہے ہیں، لہذا آپ اپنا احتجاج کچھ دیر کے لیے موقف کریں، تو جیسے امیر المجاہدین کے ساتھ طے پایا تھا میں نے ان کو بتایا، آج تک نہ یو این او نے مسلمانوں کا مسئلہ حل کیا ہے، نہ او آئی سی نے مسئلہ حل کیا ہے، کسی فورم نے بھی آج تک مسلمانوں کا کوئی مسئلہ حل نہیں کیا،
اس کا ایک مسئلہ ہے ان لوگوں کے خلاف جان لڑی جائے تمہارے دھوڑے کا بھی تمہارا سر کر دوں گا جب تک تم یہ